بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم واجب الاحترام بزرگو دوستو اور عزیز نوجوان بچو اور میری محترم معزز مکرم ماں بہنوں اور پیاری بچیوں وقفے کے بعد ایک مرتبہ پھر ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور پروگرام میں انشاءاللہ آپ کو جیسے کہ ای میل بھی نظر آ رہا ہے اور سکرین پر تو کسی نے کوئی پروگرام کے سجیسشن یا کوئی دوسرے مسائل یا کوئی سوالات ہوں تو اس پر ای میل کر سکتے ہیں مجھے جو ای میل مل رہے ہیں میں کوشش کروں گا اگر وقت ہوا ان پر الیبوریشن کرنے کی اور ان کے متعلق بات کرنے کی مجھے کچھ لوگوں کی طرف سے ای میل ملی ہیں جنہوں نے گوگل سے میرا ای میل لیا ہے مجھے اس ای میل پر ای میل کی ہیں تو اس لیے آج ہم یہ ای میل بھی دکھا رہے ہیں پروگرام میں تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ آیت الکرسی اور آخری جو ہے سورۃ بقرہ کی آخری آیات اس کے علاوہ یہ ہے کہ سورۃ آل عمران میں اللہ تعالیٰ نے وہ آیات اور بھی کافی سارے آیات ہیں جن کی فضائل اور خاصیتیں بیان کی جا سکتی ہیں لیکن جو اکابر کو دیکھا ہے وہ یہ ہے کہ جو ایک دعا ہے قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب فرمایا کہ یہ صبح و شام پڑھے جو کوئی بھی نماز کے بعد تو ان کے قرض اللہ تعالیٰ ان کو قرضوں سے نجات نصیب فرماتے ہیں غربت اور تنگ دستی دور ہوتی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو آیت ہے شہد اللہ انہ لا الہ الا هو والملائکۃ اولو العلم قائما بالقسط لا الہ الا هو العزیز الحکیم ان الدین عند اللہ الاسلام تو اس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ انسان کی جو ہے 70 حاجتیں پورے کر دیتے ہیں اس آیت کے پڑھنے کی وجہ سے اور اللہ تعالیٰ 70 بار ان کی طرف اپنی رحمت سے متوجہ ہوتے ہیں اور اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری جو ہے خاصیتیں بیان کی گئی ہیں آیت الکرسی کے بارے میں ایک حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ جو لوگ آیت الکرسی ہر نماز کے بعد پڑھتے ہیں تو فرمایا کہ جنت اور ان کے درمیان صرف موت حائل ہوتی ہے یعنی اللہ تعالیٰ آیت الکرسی ہر نماز کے پڑھنے کے بعد ان کو یعنی ان کے وفات کے بعد ان کو جنت نصیب کرتے ہیں اور آیت الکرسی کی حفاظت بھی ہے اس کے ذریعے سے حفاظت بھی ہے امام شافعی رحمہ اللہ تعالیٰ نے اس کی مزید جو ہے بڑی اہمیتیں اور فضائل نماز کے بعد بیان کیے ہیں تو بہرحال اور یہ جو دعائیں میں نے آپ کو بتائیں یہ سورۃ آل عمران میں اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ اولاد کے لیے جن کی اولاد نہ ہو اللہ تعالیٰ سے اولاد مانگے تو اس کے لیے جو ہے اس میں جو حضرت زکریہ علیہ السلام کی دعا آتی ہے رب ہب لی من لدنک ذریۃ طیبۃ انک سمیع الدعاء اس کے پڑھنے سے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اولاد نصیب کرتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ آگے چل کر کے دوسری جو صورتیں ہیں مثال کے طور پر ان کی اپنی اپنی خاصیتیں ہیں صورتیں اور فضائل ہیں صورت کاف کا پڑھنا اس میں ایک آیت رہ گئی ہے صورت آل عمران میں اس میں ایک آیت آتی ہے حسبنا اللہ ونعم الوکیل اور دوسری جگہ نعم المولا ونعم النصیر بھی آیا ہے حسبنا اللہ ونعم الوکیل جیسے کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کا ذکر کیا ہے کہ صحابہ کرام کو لوگوں نے کہا الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم
کہ لوگ تمہارے لیے اکٹھے ہو گئے ہیں، تمہیں ماریں گے، ختم کریں گے، فخشوہم، تاکہ پس تم ڈر جاؤ، مقصد یہ تھا کہ ڈر آ جائے، فزادہم ایمانا، اور تو ڈرنے کے بجائے اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ توفیق عطا فرمائی ایمان کی برکت سے کہ ان کے ایمان مزید بڑھ گئے، مضبوط ہو گئے، اور انہوں نے یہ کہا وقالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل، کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے کافی ہے اور وہ ہمارا بہترین نگاہ بان ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا کہ قالها ابراہیم حین القی فی النار او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام، یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ دعا اس وقت کہی جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا. تو حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اللہ فرماتے ہیں کہ جب ان لوگوں نے یہ کہا تو اللہ کریم ارشاد فرماتے ہیں قرآن کریم میں فانقلبوا بنعمة من اللہ وفضل ورضوانا، کہ اللہ تعالی نے ان کو یہ عظیم نعمت عطا فرمائی حسبنا اللہ ونعم الوکیل کہنے کی وجہ سے کہ اللہ تعالی کی نعمت انہیں حاصل ہو گئی، اللہ تعالی نے ان کو یعنی اپنے عظیم احسان سے نوازا اور ان کو فتح نصیب ہوئی، اور اللہ تعالی نے ان کو مصیبت اور تکلیف سے بچا دیا. تو حسبنا اللہ ونعم الوکیل ایک ایسی دعا ہے کہ علماء کرام نے لکھا ہے کہ ہر مشکل کے حل کے لیے، ہر مشکل کے حل کے لیے یہ سب سے بہترین دعا ہے، اور ہر وقت انسان کہے حسبنا اللہ ونعم الوکیل. اور دوسری جگہ فرمایا کہ نعم المولا ونعم النصیر، تو وہ بھی ساتھ پڑھ سکتے ہیں، لیکن حسبنا اللہ ونعم الوکیل کا صرف جیسے کہ سورۃ آل عمران میں ذکر کیا گیا ہے. اور کچھ بزرگوں نے ایک عمل بتایا کہ اس کو 1000 مرتبہ کسی بھی مشکل کے لیے ایک مجلس میں پڑھیں، اور اول اور آخر میں درود شریف پڑھیں، 11 مرتبہ ہو جائے، کم ہو جائے، زیادہ ہو جائے، تو اللہ تعالیٰ اس مشکل کو آسان کر دیتے ہیں. اور ہم نے الحمدللہ اپنے بزرگوں کو دیکھا ہے اور خود یہ دیکھا ہے کہ کتنی ہی بڑی جو ہے مصیبت اور مشکل کیوں نہ آ جائے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل ایک ایسی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے سے مشکلات کو آسان کر دیتے ہیں. اب یہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے تقدیر میں وہ بات لکھی جا چکی ہے، اس میں تو کمی زیادتی نہیں ہو سکتی ہے. کسی کی عمر میں اضافہ نہیں ہو سکتا، کسی کی جو ہے دوسری چیز، لیکن یہ کہ جو مصیبتیں ہوتی ہیں، پریشانی ہو جاتی ہیں، ہوتی ہیں، وہ ٹل جاتی ہیں ان آیات کی برکات کی وجہ سے، عظمتوں کی وجہ سے، ان کے پڑھنے کی وجہ سے. خیر، تفصیل میں اس لیے نہیں جانا چاہتا تاکہ آگے جو دوسری صورتیں ہیں ان کے بارے میں ذکر کیا جا سکے. اور مختصراً عرض کرتا ہوں، اگرچہ ابھی سورۃ آل عمران میں ہی خصوصاً رات کو اللہ تعالی ہم سب کو جو ہے اٹھنے کی توفیق عطا فرمائے، تو جو سورۃ آل عمران کی آخری رکوع ہے اس کا پڑھنا تہجد میں یا تہجد کے وقت یا تہجد کی نماز میں، یہ ایک بہت بڑی فضیلت ہے. اور اس میں دعائیں ہیں، بڑی خاص قسم کی دعائیں ہیں، التجائیں ہیں، اللہ تعالیٰ کی قربت کا ذریعہ ہے. اللہ تعالیٰ انسان کو بیداری قلب نصیب کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان نعمتوں سے نوازے. تو بہرحال، اور راتوں کو اٹھنا اگرچہ تھوڑی دیر کے لیے ہو اور نماز پڑھنا، یہ ایک بہت بڑی فضیلت ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. تو یہ قرآن کریم کی ہر صورت میں کہیں نہ کہیں ایسی دعائیں ہیں، ایسی آیات ہیں
جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے جو ہے ہمیں یہ ملتا ہے, یہ بات جو ہے ہمارے سامنے واضح ہم پر واضح ہوتی ہے کہ ان کے پڑھنے سے اللہ تعالیٰ جو ہے مشکلات کو آسان کر دیتے ہیں, بیماریوں کو دور فرماتے ہیں. مثال کے طور پر شفا, جن آیات میں لفظ شفا آیا ہے ان آیات کا پڑھنا جو ہے بیماریوں کو دور کرتا ہے. پانی پر پڑھ کر کے دم کرنے سے اور پانی کو پینے سے اللہ تعالیٰ جو ہے بیماریوں کو دور فرماتے ہیں. اب اسی طرح چلتے چلتے سورۃ کہف کا ذکر کرتے ہیں کہ جمعے میں ہر جمعے کو سورۃ کہف پڑھنا, حدیث میں آتا ہے کہ جو ہر جمعے کو سورۃ کہف پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اگلے جمعے تک اس کے ساتھ ایک نور لگا دیتے ہیں جو کہ اس کی حفاظت کرتا ہے, یا دوسرے جو ہے روایات میں آتا ہے کہ اس کا ایک تعلق قائم ہو جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کی گناہوں سے حفاظت فرماتے ہیں. تیسری روایت میں ہے کہ سورۃ کہف کی جو پہلی چند آیات ہیں 10 آیات, فرمایا کہ یہ وہ جو پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کو اس کی بدولت دجال کے فتنے سے محفوظ فرمائیں گے. دجال کا فتنہ ایسا فتنہ ہے جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں بڑی تاکید کے ساتھ جو ہے ہمیں یہ تاکید کی کہ خود بھی اس کے بارے میں جانو اور اپنے بچوں کو بھی بتاؤ, اور اللہ تعالیٰ سے اس کی پناہ مانگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہم انی اعوذ بک من فتنۃ المسیح الدجال. تو بہرحال اس سورۃ کہف جو ہے یہ ایک بڑا ہی خاص معمول ہے جس کو پڑھنا چاہیے اور اس کو چھوڑنا نہیں چاہیے. آگے چلتے ہیں تو سورۃ مریم ہے, سورۃ طٰہٰ میں جو ہے جو آیات آئی ہیں, مثال کے طور پر کسی کو لقنت ہو, پڑھنے میں تکلیف ہو اور جو ہے صحیح طریقے سے نہ پڑھ سکیں, تو مثال کے طور پر یہ ہے رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. کئی بچے ایسے ہوتے ہیں جن کو پڑھنے میں ڈیفیکلٹی, اسٹرنگ میں ڈیفیکلٹی ہوتی ہے. کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کی زبان صحیح طریقے سے نہیں چلتی, یا جو ہے اور کوئی جو ہے ایسی لقنت ہوتی ہے. تو یہ دعا ہے, اللہ تعالیٰ نے جو ہے یہ ہمارے لیے اپنے کلام میں بھیجی ہے, اور اللہ تعالیٰ نے یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو سکھائی, اپنے پیغمبر کو, سبحان اللہ. تو اس میں یہ ہم سب کے لیے, یہاں اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو یہ عطا کر دی, اور ہمیں اس اللہ تعالیٰ کی اس عطا کردہ نعمت سے استفادہ کرنا چاہیے. تو اور فرمایا کہ ویسے بھی اس کے پڑھنے سے اللہ تعالیٰ علم میں اضافہ نصیب کرتے ہیں, ترقی عطا فرماتے ہیں, اور انسان کی ذہن میں بڑی قوت اور طاقت, اگر ذہن کمزور ہو تو رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. آگے چلتے ہوئے دوسری آیات ہیں اور دوسری صورتیں ہیں, مختصراً ذکر کرتا ہوں. سورۃ یاسین ہے. اب سورۃ یاسین جو ہے یہ فرمایا کہ انسان پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے سے اس کی حاجتوں کو پورا فرماتے ہیں. تو کئی جو ہے روایات میں یہ یہاں تک بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ خوف کی وجہ سے کوئی پڑھے تو اللہ تعالیٰ اسے امن عطا فرماتے ہیں, بھوک کی وجہ سے پڑھے تو اللہ تعالیٰ اسے جو ہے کھانا عطا فرماتے ہیں. اسی طرح ستر اور کوئی ضروریات ہوں, حاجات ہوں, اور جو ہے بخشش کے لیے پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کو جو ہے اس کی مغفرت فرما دیتے ہیں. تو اسی طرح کسی کی کوئی حاجت ہو کسی قسم کی اور فرمایا اس کو پڑھے. اور بعض نے 41 مرتبہ, ہمارے جیسے بزرگوں کو ہم نے دیکھا کہ 41 مرتبہ پڑھنے ایک مجلس میں پڑھنے سے کے بعد دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس مسئلے کو حل فرما دیتے ہیں, یہ یاسین شریف کا ختم ہے. تو یہ سورۃ یاسین کی اور اس کی بڑی جو ہے خاصیتیں ذکر کی گئی ہیں, فضائل تو اپنی جگہ ہیں, اور جو ہے اس کا یاد کرنا یہ بہت ضروری ہے.
اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے قرآن کا دل کہا ہے. اور آپ کی یہ خواہش, آپ نے ایک جگہ اس خواہش کا بھی اظہار کیا کہ میری خواہش ہے کہ قرآن کا دل جو ہے میرے ہر امتی کے دل میں ہو. تو اس جو اللہ تعالیٰ کی کلام مجید میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو یہ تحفہ عطا فرمایا, اسے ہر ایک کو حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. ہم گھنٹوں ضائع کر دیتے ہیں فضول کاموں میں, کوئی کام نہیں کرتے. تھوڑی دیر بیٹھ کر کے اگر, اور یہ اللہ تعالیٰ سارے سفر میں میں نے دیکھا, میں نے سارے ملک کے اندر سفر کیا جبکہ کوئی نیویگیشن سسٹم یا کچھ بھی نہیں ہوتا تھا, اور الحمدللہ کہیں مشکلات بھی پیش آ جاتی تھیں, رات کو بھی سفر ہوتا تھا, اور خصوصاً اندھیری راتوں میں ہم سورۃ یاسین پڑھتے تو اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے سے سفر آسان کرتے. بلکہ یہاں اس ملک میں صرف نہیں, پورے یورپ میں الحمدللہ سفر کیا اس زمانے میں جبکہ کوئی ہمارے پاس کوئی نیویگیشن سسٹم کچھ بھی نہیں ہوتا تھا اور سفر کرتے تھے. تو اس لیے یہ اللہ تعالیٰ نے اس اپنے کلام کے اندر اس صورت میں جو ہے یہ بڑی خاصیتیں رکھی ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آگے چلتے ہیں تو مثال کے طور پر سورۃ رحمان ہے, اس کی بڑی فضیلت آئی ہے کہ جمعے کو پڑھنا. سورۃ واقعہ ہے, فرمایا کہ سورۃ واقعہ جو پڑھے گا اللہ پاک کبھی بھی اس کو بھوکا نہیں چھوڑیں گے, رزق اللہ تعالیٰ اسے عطا فرمائیں گے, تنگ دستی سے اس کی حفاظت ہوگی. ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بچوں کے بارے میں کوئی بات عرض کر رہے تھے, تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فکر ہوئی اور انہوں نے کہا کہ آپ اپنے بچوں کے لیے جو ہے ان کے لیے کوئی جو ہے بندوبست کریں, ان کے بارے میں کوئی فکر کریں. تو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مجھے ان کے بارے میں کوئی فکر نہیں, اس لیے کہ میں نے ان کو سورۃ واقعہ سکھا دیا, یاد کرا دیا اور پڑھنے کی تاکید کر دی. تو یہ سورۃ واقعہ ہے. اس کے علاوہ آگے چلتے ہیں اور مختصراً ذکر کرتے ہوئے کہ سورۃ ملک ہے, تو تبارک الذی, اس کو پڑھنے سے یعنی مطلب خصوصاً مغرب اور عشاء کے درمیان یا اگر عشاء کے بعد بھی پڑھ لیں تو فرمایا اللہ تعالیٰ عذاب قبر سے نجات نصیب کرتے ہیں. سورۃ مزمل پڑھنے کی بڑی خاصیتیں ہیں, اللہ تعالیٰ مشکلات آسان فرما دیتے ہیں, بیماریوں سے نجات نصیب کرتے ہیں خصوصاً ذہنی بیماریوں سے. تو بہرحال یہ چند ایک باتیں میں عرض کرنا چاہتا تھا اور خاصیتوں کو مکمل کرنا چاہتا تھا. اور آخر میں جو خصوصاً پانچ سورتیں ہیں, ایک روایت میں آتا ہے ایک صحابی کہتے ہیں کہ میں ہمیشہ جب کاروبار کے لیے جاتا تھا تو مجھے خسارہ ہوتا تھا, تو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں شکایت کی, تو آپ نے فرمایا کہ تم پانچ سورتیں پڑھا کرو آتے ہوئے بھی جاتے ہوئے بھی, اور ساتھ میں ایک مرتبہ اضافی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیا کرو. تو وہ فرماتے ہیں کہ میں تھوڑے عرصے میں نہ صرف یہ کہ مالدار ہو گیا بلکہ جب کبھی میں گیا اس کے بعد مجھے کبھی نقصان نہیں ہوا بلکہ مجھے فائدہ ہی ہوا. یہ پانچ سورتیں کون سی ہیں؟ بالکل آسان ہیں, اکثر لوگوں کو یاد ہوتی ہیں, قل یا ایھا الکافرون, اور اس کے بعد اذا جاء نصر اللہ, اور قل ہو اللہ احد, قل اعوذ برب الفلق, قل اعوذ برب الناس. بسم اللہ کے ساتھ پڑھیں, اعوذ باللہ بسم اللہ سے شروع کریں اور پھر اس کے بعد بسم اللہ, اور ختم بھی بسم اللہ پر کریں. اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عمل مبارک تھا کہ آپ رات کو انہیں پڑھ کر کے چار قل پڑھ کر کے اپنے ہاتھوں پہ دم کر کے جو ہے خصوصاً تین قل کے بارے میں بھی آیا ہے اور کچھ روایت میں چار کے بارے میں بھی آیا ہے, ان کو پڑھ کر کے اپنے سارے بدن پر ہاتھ پھیرتے تھے تاکہ اللہ تعالیٰ حفاظت نصیب کرے, اللہ تعالیٰ جو ہے برکت عطا فرمائے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے برکت کی بات کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے, اور جیسے میں نے عرض کیا کہ سورۃ فاتحہ جو ہے یہ شفا ہے, وہ بھی اس کے ساتھ پڑھ لے. سورۃ بقرہ کی ابتدائی آیات آیت الکرسی اور آخری آیات, یہ جو سورۃ بقرہ اور آیت الکرسی خالدون تک اور سورۃ بقرہ کی آخری آیات, یہ 20 آیات
20 آیات رات کو سونے سے پہلے پڑھنے میں اللہ تعالیٰ نے بڑی ہی بڑے فوائد رکھے ہوئے ہیں. انسان کی حفاظت ہوتی ہے, ایمان کی حفاظت ہوتی ہے, شرور و فتن سے حفاظت ہوتی ہے. تو بہرحال یہ اس مختصر وقت میں آج میں نے یہ ساری باتیں عرض کر دی ہیں. اللہ تعالیٰ جو کچھ کہا سنا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اسے سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے, اسے دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. ہم جو کام بھی دین کا کریں اس نیت سے کریں کہ انشاءاللہ خود بھی عمل کریں گے اور دوسروں تک اس کو انشاءاللہ پہنچانے کی کوشش کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ ہمارے کچھ بچے بچیاں ای میل کرتے ہیں, جس کے بارے میں ابھی وقت چونکہ بہت کم ہے لیکن میں مختصراً عرض کر دوں کہ ابھی حال ہی میں ایک بچے کا اور اس کے بعد ایک بچی کا اور ایک اور بچی کا دو تین ای میل مسلسل آئیں, جن کا مضمون تقریباً ایک ہی جیسا ہے. اور وہ یہ ہے, چونکہ ہم ان ملکوں میں رہ رہے ہیں اور ان ملکوں میں ہمیں ایک ڈائیورسٹی, ایک تبدیلی کا سامنا ہے جو کہ ایک حقیقت ہے, جس سے ہم آنکھیں بند کر کے یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ نہیں ہو رہا ہے. تو اس لیے اس تبدیلی کو, چونکہ ہم ایک ایسے معاشرے میں رہ رہے ہیں جس کے اثرات ہم سب پر پڑتے ہیں, ہمارے بچوں پر بھی پڑتے ہیں, ہم یہ کہیں کہ جی یہ کچھ نہیں ہو رہا ہے, یہ انتہائی بے وقوفی ہے. اس لیے اس کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے. اب ایک بچی نے جو ہے ای میل میں ذکر کیا کہ مجھے جو ہے اپنے والدین یہ خواہش کرتے ہیں کہ ہم ان کے کسی رشتہ دار سے, جیسے کہ رشتہ داروں میں شادیاں طے ہوتی ہیں اور والدین ہمیشہ اچھائی کے لیے وہ کرتے ہیں, لیکن یہ ہے کہ یہاں وہ بچی ذکر کرتی ہے کہ جہاں میرا رشتہ طے ہو رہا ہے وہاں اعمال ٹھیک نہیں ہیں, وہاں جن کے ساتھ میرا رشتہ طے ہو رہا ہے وہ اچھے نہیں ہیں, اگرچہ ہمارے رشتہ دار ہیں اور وہ اس کی خواہش نہیں. تو اس لیے اور فرمایا کہ والدین ناراض ہو رہے ہیں. اب یہ بہت ہی غلط بات ہے, بچوں کے اوپر زیادتی نہیں کرنی چاہیے اور یہ غلط ہے. اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا کہ آپ جو ہے ایک جگہ جہاں بچوں کو الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے اتنا ہوش حواس عطا کیا ہے کہ وہ غلط کام کرنے, حرام کام میں جو لوگ مبتلا ہیں ان کے ساتھ شادی نہیں چاہتے, رشتہ نہیں چاہتے, مستقبل ہے یہ ان کا, یہ آپ کی شادی نہیں ہے. آپ کے رشتے اپنی جگہ پر قائم رہیں, لیکن یہ کہ یہ آپ کی شادیاں نہیں ہیں, یہ ان بچوں کی شادیاں ہیں, اس لیے ایسا نہیں کرنا چاہیے. دوسرا یہ کہ ایک بچی نے لکھا کہ ایک نو مسلم جو کہ انتہائی نیک دیندار آدمی, یہ ایک اور بچی لکھتی ہے, اس نے رشتہ طلب کیا اور میرے والدین نے اس کو رشتہ نہیں دیا, اگرچہ وہ انتہائی نیک اور اچھا جو ہے برسر روزگار اور نیک مسلمان, کافی عرصے سے وہ اسلام میں داخل ہوا, اس کو اس لیے وہ نہیں دیا کہ وہ ہمارے رنگ و نسل سے نہیں تھا. یہ بہت بڑی ظلم کی بات ہے, افسوس کی بات ہے, ایسا نہیں کرنا چاہیے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معیار جو مقرر کیا ہے وہ تقویٰ ہے, خیر ہے, دین ہے, اور حتیٰ کہ آپ نے مال کو بھی فوقیت نہیں دی, آپ نے دوسری چیزوں کو بھی فوقیت نہیں دی. اس لیے ان چیزوں کو سمجھنا چاہیے اور اپنے بچوں کی رائے کو ضرور بے ضرور جو ہے ان سے رائے لینی چاہیے. تو اللہ تعالیٰ, بہرحال یہ چند باتیں میں نے عرض کر دی ہیں, آئندہ کوشش کروں گا کہ زیادہ سے زیادہ ان باتوں پر زور دوں اور یہ گزارش کروں کہ اس کے لیے ہمیں جو ہے اپنی ذہنی وسعت تھوڑی سی اختیار کرنی چاہیے, اپنے آپ کو اس ملکوں کے حالات کے مطابق جو ہے ایجوکیٹ کرنا چاہیے. جو کچھ کہا سنا اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ وسلم علی سیدنا مولانا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.